अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 11 मई सन 1857 को पीर था और रमज़ान की 16 तारीख। सुबह 7 बजे मुग़ल बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र नदी किनारे लाल किले के तस्वीर खाने में अशराक की नमाज़ पढ़ रहे थे। उसी वक्त उन्हें जमुना पार टूल हाउस से धुआं उठता दिखाई दिया। उन्होंने इसकी वजह जानने के लिए फ़ौरन अपना हरकारा वहाँ भेजा और वज़ीर-ए-आज़म हकीम एहसानुल्लाह खान और किले की हिफाजत के ज़िम्मेदार कैप्टन डिगलस को भी तलब कर लिया। हरकारे ने आकर बताया कि अंग्रेज़ी फ़ौज की वर्दी में मलबूस कुछ हिंदुस्तानी सवारों ने बरहना तलवारों के साथ दरियाए जमुना का पुल अबूर किया था और उन्होंने दरिया के मशरक़ी किनारे पर वाक़ टूल हाउस को लूटने के बाद आग लगा दी। ये सुनकर बादशाह ने शहर और किले के तमाम दरवाजे बंद करने का हुक्म दे दिया। शाम 4 बजे उन बागियों के रहनुमा ने बादशाह को पैगाम भिजवाया कि वो उनसे मिलना चाहती हैं। ये बागी दीवाने ख़ास के अहाते में जमा हो गए और अपनी बंदूकों और पिस्तौलों से हवाई फायरिंग करने लगे। दिल्ली में उस ज़माने के बड़े रईस अब्दुल लतीफ़ ने 11 मई के अपने रोज़नामचे में लिखा, बादशाह की मिसाल हुई थी जो शतरंज की बसात पर शह दिए जाने के बाद बादशाह की होती है। बहुत देर चुप रहने के बाद बहादुर शाह ज़फ़र ने कहा कि मेरे जैसे बुज़ुर्ग आदमी की इतनी बेइज्जती क्यों की जा रही है? इस शोर की वजह क्या है? हमारी ज़िंदगी का सूरज पहले ही अपनी शाम तक पहुंच चुका है। ये हमारी ज़िंदगी के आखिरी दिन हैं। इस वक्त हम सिर्फ तन्हाई चाहती हैं। बाद में चार्ल्स मेटकाफ ने अपनी किताब टू नेशन नैरेटिव में लिखा, हकीम एहसानुल्लाह खान ने सिपाहियों से कहा, आप अंग्रेज़ों के लिए काम करते रहे हैं और मुकर्रर तनख्वाह के आदी हैं। बादशाह के पास कोई ख़जाना नहीं, वो कहाँ से आपको तनख्वाह देंगे? सिपाहियों ने जवाब दिया कि हम सारे मुल्क का पैसा आपके ख़जाने में ले आएंगे। बहादुर शाह ज़फ़र ने कहा कि मेरे पास ना तो फ़ौजी है, ना हथियार और ना ही पैसा। तो उन्होंने कहा, हमें सिर्फ आपकी हमायत चाहिए, हम आपके लिए सब कुछ ले आएंगे। चार्ल्स लिखते हैं कि बहादुर शाह ज़फ़र थोड़ी देर तक खामोश रहे। फौरी फ़ैसला ना कर पाना उनकी शख्सियत का सबसे बड़ा नुक्स था, लेकिन उस दिन बहादुर शाह ज़फ़र ने फ़ैसला करने में देर नहीं की और हाँ कर दी। वो एक कुर्सी पर बैठे और सभी सिपाहियों ने बारी बारी उनके सामने आकर सर झुकाया और उन्होंने उनके सर पर अपना हाथ रखा। सिपाहियों ने किले के कमरों पर कब्ज़ा कर लिया और कुछ ने तो दीवाने आम में अपने बिस्तर भी लगा दिए। बादशाह ना तो इतने बड़े लश्कर को काबू में रख सकते थे और ना ही इनका इंतज़ाम कर सकते थे, लिहाजा वो खुद लश्कर के काबू में आ गए। अगले दिन बादशाह ने अपना शाही लिबास ज़ेब-ए-तन किया और चांदी के तख्त पर रौनक अफरोज़ हुए। बादशाह के नाम पर सिक्के जारी किए गए और फिर एक बड़ी तोप दागे जाने की आवाज़ सुनाई दी। लेकिन सवाल ये है कि अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ बगावत कैसे और क्यों शुरू हुई? इस सब की शुरुआत 10 मई 1857 को मेरठ में उस वक्त हुई थी जब बंगाल लांसर के सिपाहियों ने बगावत करके दिल्ली की जानिब कूच किया था। सन 1857 के वाक़यात पर इंतहाई अहम तहकीक करने वाली मारूफ तारीखदान राना सफ़वी बताती हैं, ऐसी बंदूकें आई थीं जिनके कारतूसों को मुंह से काट कर बंदूक में भरना पड़ता था। उस ज़माने में ये कहा जा रहा था कि इसके अंदर गाय की और खंजीर की चर्बी है, लिहाजा जो मुसलमान थे वो भी इनको छूने से कतरा रहे थे और हिंदू भी इनको छूने से कतरा रहे थे। राना सफ़वी के मुताबिक इसके अलावा भी असबाब थे कि उन्हें समंदर पार लड़ाई के लिए भेजा जा रहा है। ब्राह्मणों का ये अकीदा है कि पानी यानी समंदर पार कर लिया तो उनकी ज़ात ख़त्म हो जाती है और उन फ़ौजियों की तरक्की भी सिर्फ एक हद तक होती थी। हिंदुस्तानी सिपाही सूबेदार से आगे नहीं जा सकते थे। इस तरह की उनकी बहुत सारी शिकायतें और भी थीं। कुछ लोगों ने इसे गदर कहा तो कुछ ने जंग आज़ादी का नाम दिया। इब्तदा में दिल्ली वालों ने हाथ फैलाकर इन बागियों का खैर मकदम नहीं किया, बल्कि कुछ हलकों यहाँ तक कि बहादुर शाह के करीबी लोगों ने भी इनकी मुखालफत की थी। कहा गया कि इन बागियों ने शहनशाह का एहतराम नहीं किया और इस मामले में दरबार के कवानीन को मलहूज़ खातिर नहीं रखा। दरबारियों को एतराज़ था कि वो दरबार में दाखिल होने से पहले अपने जूते नहीं उतारते और शहनशाह के सामने हथियार लेकर जाते थे। मशहूर तारीखदान और किताब बसेज 1857 वॉइसेस ऑफ दिल्ली के मुसन्निफ़ महबूब फ़ारूकी बताते हैं कि दिल्ली वाले नाराज़ थे, लेकिन इससे हम ऐसा कोई नतीजा नहीं निकाल सके कि दिल्ली वाले अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ लड़ाई लड़ना नहीं चाहते थे। 12 मई की सुबह दिल्ली अंग्रेज़ों से पूरी तरह खाली हो चुकी थी, लेकिन चंद अंग्रेज़ ख़वातीन ने किले के बावर्ची खाने के पास कुछ कमरों में पनाह ले रखी थी। बागियों ने बादशाह की मुखालफत के बावजूद इन सब को कत्ल कर दिया।
رانا صفوی کہتی ہیں 11 اور 12 کو جب انہوں نے حملہ کیا اور انگریزوں پر وار کیا تو اس وقت کافی انگریز تو شہر چھوڑ کر بھاگ گئے تھے اور کافیوں کو انہوں نے مارا بھی۔ کچھ عورتوں نے قلعے میں آ کر پناہ لی، وہیں پر انہوں نے دشمنی میں 56 لوگوں کو مار ڈالا۔ ان میں زیادہ تر عورتیں اور بچے تھے، جبکہ ان میں 1-2 مرد بھی تھے۔ ان کے مطابق بہادر شاہ ظفر کے خلاف جب مقدمہ چلا تو ان کے خلاف سب سے بڑا الزام یہی تھا کہ انہیں آپ نے مروایا۔ حالانکہ ظہیر دہلوی کی کتاب اگر پڑھیے تو پتہ چلتا ہے کہ اس وقت 1857 کے غدر کے وقت قلعے میں موجود عینی شاہدین تھے۔ وہ بتاتے ہیں کہ بادشاہ نے بہت کہا تھا کہ یہ کسی بھی مذہب میں نہیں لکھا کہ تم معصوموں کو مارو۔ کچھ دنوں کے بعد ہی بغاوت کرنے والوں کے قدم اکھڑنے لگے اور دلی سے بھاگ نکلنے والے انگریزوں نے واپسی کی۔ امبالہ سے آنے والے فوجیوں نے بازی پلٹ دی اور انگریز ایک بار پھر دلی میں داخل ہو گئے اور پھر شروع ہوا سزاؤں کا سلسلہ۔ اس وقت کے ایک برطانوی سپاہی 19 سالہ ایڈورڈ وائبرڈ نے اپنے چچا گورڈن کو ایک خط میں لکھا تھا، میں نے اس سے پہلے بھی بھیانک مناظر دیکھے ہیں، لیکن کل میں نے جو کچھ دیکھا ہے میں خدا سے دعا کرتا ہوں کہ میں پھر کبھی ایسا منظر نہیں دیکھوں۔ خواتین کو چھوڑ دیا گیا، لیکن اپنے شوہروں اور بیٹوں کی موت کے بعد ان کی چیخیں اب بھی میرے کانوں میں گونج رہی ہیں۔ جب میری آنکھوں کے سامنے مومر افراد کو جمع کر کے مار دیا گیا تو یہ مجھ پر اثر انداز ہوئے بغیر نہیں رہ سکا۔ 1857 کی بغاوت کے بعد جس طرح سے شہر اور شہریوں کو جبر کا نشانہ بنایا گیا اور جو انگریزوں نے کیا، اس کی بھی مثال نہیں ملتی۔ دلی کے تمام شہریوں کو 6 مہینے تک شہر کے باہر رکھا گیا اور دلی والوں نے 6 مہینے تک سردی اور برسات میں کھلے آسمان تلے گزارے۔ انگریز دلی میں داخل ہوئے تو بہادر شاہ ظفر لال قلعے کے عقب سے اپنی پالکی میں بیٹھ کر پہلے حضرت نظام الدین کے مزار پر گئے اور پھر وہاں سے ہمایوں کے مقبرے پر، جہاں پر 18 ستمبر 1857 کو کیپٹن ولیم باجسن نے انہیں گرفتار کیا۔ بعد میں سی پی ساؤنڈرز کو تحریر کردہ خط میں انہوں نے اس کا ذکر کرتے ہوئے لکھا، بادشاہ مرزا الہی بخش اور مولوی کے ساتھ ایک پالکی پر باہر آئے۔ ان کے پیچھے بیگم اپنے بیٹے مرزا جمان بخت اور والد مرزا کلی خان کے ساتھ باہر نکلیں۔ پھر پالکیاں رک گئیں اور بادشاہ نے پیغام بھجوایا کہ وہ میرے منہ سے سننا چاہتے ہیں کہ ان کی جان بخش دی جائے گی۔ میں اپنے گھوڑے سے اترا اور میں نے بادشاہ اور ان کی بیگم کو یقین دلایا کہ ہم آپ کی زندگی کی ضمانت دیتے ہیں، بشرطے کہ آپ کو بچانے کی کوئی کوشش نہ کی جائے۔ میں نے ان سے یہ بھی کہا کہ ان کی بے عزتی نہیں کی جائے گی اور ان کے وقار کو برقرار رکھا جائے گا۔ بہادر شاہ ظفر کی جان تو بخش دی گئی، لیکن ان کے تینوں بیٹے خضر، سلطان، مرزا مغل اور ابوبکر کو ہتھیار ڈالنے کے باوجود گولی مار دی گئی۔ بادشاہ کو لال قلعے کی ایک کوٹری میں ایک معمولی قیدی کی طرح رکھا گیا۔ بہادر شاہ ظفر کی نگرانی کے لیے تعینات لیفٹیننٹ چارلس گرفت نے اپنی کتاب سیج آف دہلی میں لکھا، ایک عام سی چارپائی پر مغل بادشاہ کا آخری نمائندہ بیٹھا ہوا تھا۔ ان کی لمبی سفید داڑھی تھی جو ان کے پیٹ تک آ رہی تھی۔ انہوں نے سفید رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے تھے اور اسی رنگ کا صافہ باندھ رکھا تھا۔ ان کے منہ سے ایک لفظ بھی نہیں نکلا۔ ان کی آنکھیں زمین پر ہی گڑی ہوئی تھیں۔ ان کے مطابق بادشاہ سے 3 فٹ دور ایک دوسری چارپائی پر ایک برطانوی افسر بیٹھا ہوا تھا۔ ان کے دونوں طرف سنگینے لیے انگریز سنتری کھڑے تھے، جنہیں حکم تھا کہ اگر بادشاہ کو بچانے کی کوشش کی جائے تو وہ فوراً اسے مار ڈالیں۔ بادشاہ بہادر شاہ ظفر کی اس حد تک بے عزتی کی گئی کہ انگریزوں کے گروہ انہیں دیکھنے کے لیے آتے تھے کہ مغل بادشاہ دیکھنے میں کیسے لگتی ہیں۔ محمود فاروقی لکھتے ہیں کہ بہادر شاہ ظفر کو قید کرنے کے بعد سے لال قلعے کی ایک کوٹری میں رکھا گیا تھا، جہاں انگریز سیاح آ کر جس طرح آپ لال قلعے کو آج دیکھنے جاتے ہیں، اسی طرح وہ ان کی کوٹری میں جا کر انہیں دیکھتے تھے کہ یہ ہیں بہادر شاہ ظفر۔ جس آدمی کا، جس بادشاہ ہندوستان کا دلی میں ہی یہ حال تھا، تو ظاہر سی بات ہے کہ انہوں نے اپنی موت کی حسرت میں ہی باقی سال گزارے۔ یہاں سے انہیں رنگون بھیجا گیا اور اس کے آس پاس رنگون کے بادشاہ کو مہاراشٹر لایا گیا۔ یہ انگریزوں کی دنیا بھر میں حکومت تھی کہ بادشاہوں کی تجارت ادھر سے ادھر ہو رہی تھی۔ بہادر شاہ کے آخری ایام افسوسناک اور دردناک ہیں، اور یہی وہ صورتحال تھی جس میں انہوں نے کہا، کتنا ہے بد نصیب ظفر دفن کے لیے، 2 گز زمیں بھی نہ ملی کوئے یار میں۔
ان پر جو کچھ گزرنا تھی میرا خیال ہے کہ سن 57 کے دوران اور اس کے بعد ان پر گزر چکی تھی۔ اس سے برا کیا ہوگا کہ تیموریہ جانشین اور بادشاہ ہندوستان کو آپ نے ایک کوٹری میں رکھا ہوا ہے اور انگریز عورتیں اور بچے آ رہے ہیں ان کو دیکھنے کے لیے کہ اچھا یہ تھا بہادر شاہ۔ 7 نومبر 1862 کو رنگون کے ایک جیل نما گھر میں کچھ برطانوی فوجی ایک 87 سالہ شخص کی لاش کو احاطے میں کھودی گئی قبر میں دفنانے کے لیے لے کر چلے۔ بازار میں کچھ لوگوں کو اس کی بھنک پڑی تو انہوں نے جنازے میں شامل ہونے کی کوشش کی، لیکن مسلح سپاہیوں نے انہیں قریب بھی نہ پھٹکنے دیا۔ دفنانے سے قبل فوجیوں نے قبر میں چونا ڈال دیا تاکہ لاش جلد از جلد گل کر مٹی میں مل جائے۔ تدفین کے بعد ان کی قبر کے چاروں طرف بانس کی باڑ لگائی گئی تاکہ جب تک یہ باڑ ختم ہو تب تک وہاں گھاس سے زمین کو اچھی طرح ڈھانپ چکی ہو اور کسی کو علم نہ ہو کہ مغلوں کا آخری بادشاہ یہاں دفن ہے۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔